بلکہ الٹے امبے امبے ہو گئے جی پیر بڑے پہنچے تھے کتے پہنچے وہ جگہ دردہ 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 یہ جسے جا کے تمہیں سارا کلیمہ فو گئے ہیں دیکھ امام الانبیاء محبوب خدا دیکھا ہے حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ہر رات ایک ہزار نوافی لگا فرمائے کرتے تھے کتنے جی یہ رمضان کو ترہ صرف بیس طرح نہیں سب سب پتہ کس کس نے پڑھی ہے اور کس کس نے نہیں اور جس جس نے پڑھی ہیں تو بھی روز جانے ہیں حافظ صاحب نے سنا کر گئے حضرت جی پانچ منٹ ہوتے نہیں رہا شڑے جنہیں نے پڑھی ہیں انہوں نے بھی آیا ہے وہ بھی جانے ہیں کہہ کہ گئے نہیں حافظ صاحب اب سب پانچ منٹ ہوتے نہیں رہا شڑے لیکن کتنے نفل جی ایک ہزار یعنی ہوتا ہے کا دل ستارہ رکعتیں ہیں شاہ کی ہر دوسرے دن بندہ مسئلہ پوچھنے آیا ہوتا ہے جی شاہ کی نماز شارٹ کر کے پڑھنی ہو کس طرح پڑھیں گے کتنے جی ایک ہزار اور لکھا جب صبح کے وقت حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ نہ ہو صدا فضل بلند کرتے اذان فضل ہوتی تو سیدہ کائنات مخدومہ کائنات ہمارے محبوب علیہ السلام کے جگر مبارک کا ٹکڑا جنتی عورتوں کی سردار اب رو کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتی ربا تیری رات بھی موقعی اور کوئی رات تو اس طرح کی بنا دے کہ فاطمہ کا سجدہ مکمل ہو جائے ہیں

پھر مدینہ پاک واپس آئے جب اپنے نانا کی بارگاہ میں پھر آپ نے مدینہ پاک سے آگے اپنا گھر رکھا اور وہرت سعید کا وہ لکھا ہے کوئی سپاہی تھا کوئی معاملہ اس میں اس طرح کا بن گیا وہاں سے بھاگا اور بھاگتا وہ مدینہ طیبہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس نے آ امام زین اللہ دین سے فن مان رضی اللہ تعالیٰ آپ نے بنا دی تین دن کتاب میں لکھا اور تین ذاتی اپنے پاس رکھا لکھا جب وہ جانے لگا نا تو امام صاحب نے اس کو کثیر رقم بھی یہ فرمائی تو لکھا تھوڑا سا آگے جا لینا واپس آیا رض کرتا حضرت لگتا آپ نے مجھے پہچان آئی آپ نے فرمایا کیوں تیرے دل میں یہ خیال کیسے آیا رض کرتا حضرت اگر پہچان لیتے اپنے والد اور اپنے بھائیوں اور اپنے ساتھیوں کے قاتل کو گھر تو نہ رکھتے ہیں اور جاتے ہوئے اتنا مال تو نہ نے کمال جواب دیا جی آپ نے فرمایا سننا ہے جب تم نے میرے بابا سید سی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے پہ تلوار کا پہلا وار کیا تھا میں تب کا تجھے پہچانتا ہوں فرق صرف اتنا ہے وہ تیرا کردار تھا یہ میرا کردار ہے سچ بتاؤ کردار اسی سارے وسیلے اسی سارے لڑاکے اسی سارے گالاں کرنا اسی اِسی سارے زبانی کرنا کدھر ہے وہ اسلام اس کے لیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سب کچھ قربان کرا وہ نانا جان کا دین وہ قرآن شریعت کدھر کدھر ہے ہے قتل حسین نسل میں مر گئی ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے کی بات لیکن دکھ کی بات ہے پتل ار اسلام بڑا ہی ہوتا ہے آج پاکستان اسلام آباد نعرے لگ رہے ہیں میرا جسم میری مینار پاکستان پہ چودہ تھا کاسوں کیا ڈرامے ہوئے ہیں کدھر ہے یار اور پھر اس کے بعد پاکستان والو کو یار کو تھوڑی سی ہوش کرو ہیں کربلا کی قربانیاں تو قربان جاؤں آپ کو پتہ ہے پھر اس کے بعد جب ہمارا پاکستان بنا تو پھر کتنی قربانیاں ہو پچاس لاکھ شہادتیں ہوئی ہیں پھر آپ کا پاکستان بناتے ہیں نوے ہزار بیٹیوں کی عزتیں لوٹ گئی پھر آپ کا پاکستان بناتے ہے لیکن پھر وہی بات ہے کیا ہے پاکستان پچہتر سالوں میں کم کھڑا آپ کا پاکستان کم کھڑا رہتا اس لیے دی. میں وہی بات کروں گا جو اقبال نے کئی تھی اور اپنی بات کو ختم کروں گا اقبال بڑا ہر جائی ہے من باتوں میں موہ لیتا ہے اقبال بڑا ہر جائی ہے من باتوں میں موہ دیتا ہے گفتار کا غازی بن تو گیا کردار کا غازی بن نہ سکا جتنے نوجوان بیٹھے اتر اپنا کردار مضبوط اچھا کا دن دیا گلا جی لگنی ہے یہ دیکھ لو دی میری بھی کالی سے لیکن آج کالے بار مسافر ہوئے چٹیاں میرے لائے ویک وی محمد بخشا موت سنے نہیں آئے موٹر فریدہ ستیا تیری داڑی آیا بو اگا نیڑے گیا نیڑے ہے یہ دور ہے وقت گزرتا گزرتا پہ امام حسین نظر جو پیغام دیکھے گے اس پیغام کو تھامو اس پیغام کو پکڑو اور چل نکلنا جی اس وقت ضرورت ہے آپ کے پاکستان بہت میں بہت حضرت دن بدن خراب ہوتے جا ہیں قتل حسین اصل میں مر گئی اسلام لبا ہوتا ہے چلو پھر تمہیں ایک دفعہ اسی اسلام کے فاصلے میں چلتا ہوں جس کے لیے امام حسین قربانی جس کے لیے پاکستان بنا جس کے لیے پچاس لاکھ شاہ ہوتے جس کے لیے نوے ہزار بیٹیوں کی عزتیں لٹ گئی لیکن دکھ ہے کہ پاکستان کو ابھی تک کوئی اسلام میسر نہیں آیا پاکستان کو ابھی تک اسلام میسر نہیں آیا جناب سید بن اکبر رضی اللہ تعالیٰ ٹھیک ہے جی لکھا ہے کہ مدینہ کے مضافات میں نہ ایک امہ جی رہتی تھی جن کے آگے پیچھے کوئی نہیں تھی نبینہ بھی تھی بوڑھی بھی تھی کمزور بھی تھی جناب صدیق اکبر کی ان سے کوئی رشتہ داری نہیں سی رضی اللہ تعالیٰ لیکن لکھا ہے آپ نے پھر بھی ان کی خدمت کی ڈیوٹی اپنے زندگی رکھی تھی اب روز تشریف لے جاتے جھاڑو دیتے تازہ پانی بھر کے لاتے سالن بناتے روٹی پکاتے اماں جی کو کھلا کے واپس آ جاتے جب کہیں تشریف لے جاتے نا تو بھی کسی محتبر بندے کی ڈیوٹی لگاتے کسی محتبر بندے کی ڈیوٹی تھا کہ بھائی میں کہیں آ رہا ہوں حضور نبی علیہ السلام علیہ میں یہ کام کرنا حضرت سید عمر فاروق فرماتے ہیں ہم کسی کی ڈیوٹی لگا رہے تھے میں نے سن لیا اب کسی کی ڈیوٹی لگا رہے تھے میں نے سن لیا آپ کو ڈیوٹی لگا کے چلے گئے میں نے اس شخص سے کہا میں نے کہا تو نے نہیں جانا تو نے نہیں جانا آج میں جاؤں گا اور دادا یہ تھا کہ آج جا کے اس طرح کی خدمت کرنی ہے کہ اما جی کہیں گے خدمت تو آجی ہوئی ہے فرمت میں مقررہ وقت پہ چلا گیا آہستہ وقت سلام علیکم کا تاکہ ابھی اماں جی کو پتہ نہ چلے کہ ابھی انت بکر نہیں آیا فرماتے جھاڑو دیا تازہ پانی بھر کے لایا آٹا کاندھا سالن بنایا روٹی بنائی سالن برتن میں ڈالا روٹی رکھی اماں جی کے پاس گیا اما جی کو اٹھا کے بٹھایا ایک نوالہ توڑا سالن میں ڈڑویا اماں جی کے انٹوں سے لگایا کہ کھا دیا کہتے جیسے نوالا اُنٹوں سے لگانا اماں جی بھی اٹھ آج ابو بکر نہیں آیا آج ابو بکر نہیں آئے فرماتے ہیں میں بڑا حیران ہوں وہ اماں جی کے لیے تو مشہور ہے کہ یہ نبینا ہے لیکن ان کو تو نظر آتا ہے اور اگر ان کو نظر نہیں آتا تو پھر ان کو کس طرح پتہ چل گیا کہ ابو بکر نہیں آئے مزاج جلال ہوتا اور فرماتے ہیں میں نے اماں جی سے پوچھا اماں جی آپ کو تو نظر آتا ہے اماں جی آگے جیسے کہتے ہیں آنے والے اللہ کی عزت و عظمت کی قسم مجھے نظر نہیں آتا اور فرماتے میں نے کاما اگر میں پتا چل گیا وہ کر رہی ہے تو حضرت ابو بکر فرماتے ہیں اس نے منہ کھول کے دکھایا تو اس کے منہ میں داں تھی کوئی نہیں دی. وہ کہتے ہیں آنے والے پتا اس طرح چل گیا کیونکہ جب حضرت ابو بکر آتے ہیں تو میں نوالا چبا نہیں سکتی وہ نوالے کو پہلے اپنے منہ میں ڈال کے چپاتے ہیں اس کو نرم کرتے ہیں اور جب وہ نرم ہو جاتا پھر اس کو میرے منہ میں رکھتی ہیں اور میں اس کو نکل جاتی آج جب سخت نوالا ہوں مجھے لگا نا میں سمجھ گئی یوگ نہ ہوا ہو با جب وہ نہیں رہی ہیں چاہتا لے ہو دسو ہاں ہاں کتے بھی ہے بنا سکتا بتاو کدھر ہے یہ بنا سکتا مدھے جو جو بھی کار میں تھارا نہ میں کوئی نہیں شاید یہاں نہیں ملتا تلاش کرو اس اسلام ڈھونڈو اس اسلام ملے گا تو نہیں اس کی جس میں نکلو تو سہی پھر اس اسلام کی بارگاہ میں چلتی ہے امام ایسا رضی اللہ ہوتا ہے لیکن جب امام صاحب کا بھی سال ہو گئے ہیں آپ کے جسم مبارک سے کُرتا اتارا گیا وہ سلنے دینے کے تو لیکن آپ کی پشت پہ نشان تھا بڑے راز ہیں آپ کی پشت پہ نشان تھا آپ اس میں باتیں شروع وہ یہ تو شہزادے ہیں وہ شہزادے بھی ایسے گئی تو سواری بھی اللہ کے محبوب کے مبارک کا معلوم کیا کرتے گیا ان کی پشت پہ کیسا اس میں باتیں شروع ہو جو غلام تھے نہ ان کا کوئی ایسی بات اپنے دل میں نہ لانا نہیں صرف امام نے مجھ سے وعدہ دیا تھا کہ کبھی میرا نہ لیکن آج بات امام صاحب کی شان و کی ہے تو سن لوگ نے یہ نشان ان گوریوں کے ہیں جو امام صاحب رات کے اندھیرے میں اپنے کندھے پہ اٹھا کے یتیموں کے گھروں میں چھوڑنے جائے کر دیتے ہیں کتنے بجے جی دس اللہ پیدا تھا لو چینی جی کا پر دینا ہے تو پہلے یتیمہ دی یتیمی رول نہیں ہے ان کو باپ کے سب کے سامنے سٹوری بچیوں کو بتانا پڑتی ہے کہ میں کبھی یتیم ہوئی میں کننی عمر سے جی یتیم ہوئی میرا با ٹرک تھلے آکے مریا سڑک پہ مر گیا کہ سپتال مریا دو دن بعد مریا کہ تین دن بعد مریا ہے وہ تھے پتر تھا اسی لیے آج کیا ہے یہ جی بچوں کی اجتماعی شادی ہوں کیوں لگا کہ یہ دیگری بیدہ جنادہ کرے چپ کر کے کارتے ٹور سے ان کا سارا میڈیا بلائے جائے گا سارے لوگ ہی کٹھے کیے جائیں گے صرف بتانے بتانے کے لیے کہ یہ غریب ہے صرف بتانے کے لیے کہ یہ یتیم ہے کدھر ہے وہ اسلام حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ لکھا حضور نبی علیہ السلام نماز کی امامت فرما کے گھر تشریف لائے وہاں فقر تھا اما عائشہ فرماتی ہیں تین تین چاند گزر جایا کرتے تھے کشانہ نبوت میں کبھی چولا نہیں جلا اور یہ فقر فقر استراری نہیں تھا اختیاری تھا محبوب نے خود اس رنگ کو اختیار کی آپ نے خود فقر کو پسند فرمایا تشریف لائے وہ محبوب جو مدینہ بیٹھ کے عرشوں کی خبریں دیا کرتے تھے کہ آپ نے اپنے کشانہ مبارک کی حالات سے اگاہ نہیں تھے پتہ تھا ذرا ہمارے لئے تھا ذرا آپ نے پوچھا کچھ کھانے کو ہے عرض کی گئی محبوب بظاہر کچھ نہیں بظاہر کا لفظ میں نے خود بولا آپ کے لئے تاکہ آپ میں سے کسی کے دل میں یہ خیال نہ آجائے کہ کچھ نہیں تھا اور بھائی اسی مبارک گھر کا تو ساری کائنات صدقہ کا رہی ہے عرض کی محبوب بظاہر کچھ نہیں ہے اب پھر تشریف لے گئے لیکن محبوب علیہ السلام پھر تشریف لائے تو کھانا پڑا ہوا تھا محبوب علیہ السلام پھر تشریف لائے تو کھانا پڑا ہوا تھا آپ نے پوچھا کھانا کے درسی آیا عزیز محبوب ہمیں نہیں بتا وہ کون تھا کیونکہ اس نے کپڑے سے اپنا منہ چھپایا ہوا تھا. حجروں پہ دستک دیتا جاتا اور کھانا سامنے رکھتا جاتا حضور نبی علیہ السلام کی مبارک میں آپ نے فرمایا میرے عثمان کے علاوہ وہ کون ہو سکتا دس ہیں اور کا کا. تیری میرے نہیں ہے تیری نہیں دیکھو مجمع کا طریقہ ہوتا ہے خطیب کے سامنے لا کے بچے نہیں نہ بٹھایا جائے یہ تو میرا حوصلہ ہے میں صرف نے پیروں کو سکتی ہو جانا بولنا دے اس طرح تو نہیں ہوتا ہے اس طرح تقریبیں ہوتی ہیں کہ سامنے لاتے ہیں سارے چھوٹے چھوٹے بچے بھی تو زیادہ بچے ہیں تو کتر بار بار کرنا ہے میں بھی اس لیے دھیان رکھتی ہیں اگر کسی کو بلایا ہو تو سامنے موت پر بندے بیٹھو بڑے مجھے بھی بات کرنے کرنے گا ہے وہ چھوٹے بچے ہیں اب تو خیر ہی ہو گیا ہوں تے سارا کو ہوں تے پوچھا لے دے

ہمیں بھی پتا ہو آپ کو ہم سے بات سننا چاہتا ہے چھوٹے چھوٹے آپ نے سامنے بچے بٹھا رہی ہیں سارے کدھر ہے اس لیے بھی وہ جو میں نے بات ابتدا میں کی تھی میرے بزرگ کی حکیم صاحب کیا کہتے ہیں کسی کو سننے کا شاعر کسی کو سنا کا شا آر منٹے ایک پیر آگے رکھی شوق تو باہر نکلیے تو کوئی عمل دی گند

بس انہیں چار کم کا جڑے دار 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 ہیں اس لیے قرآن کیا کہتا ہے اس دن کیا ہوگا اللہ جو حدیث ٹھیک حدیث ہے جو فتاوہ حضریہ میں وہ کیا ہے پچاس ہزار سال کا دین ہوگا سورج سوا نینے پہ ہوگا سمین تامے کی ہوگی ہر بندہ اپنے پسینے میں گھوٹے کھا رہا ہوگا پھر کیا ہوگا امامی احمد رضا خان فاضل بریل بھی رحمت اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں حضور نبی علیہ السلام اپنے سر مبارک سے اپنی پاک اتار کے اپنی امت کے لئے سجدہ کریں گے اور شاید آپ یہ جوان بچے بیٹھے ہیں آپ پاک اتارنے کا مفہوم نہیں سمجھتے کوئی کیونکہ آپ نے بات نہیں آپ نے تو بلورانی رانی والے بات بال رکھے ہوں آپ کو کیا پتہ پاک کیا ہوں ہاں جی یہ جو بزرگ بیٹھے ہیں ان سے پوچھنا کہ پاک اتار کے رکھنے کے کیا معنی ہوتے ہیں محبوب علیہ السلام کیا کریں گے اپنی امت کے لیے اپنے سر مبارک پہ پاک اتار کے کتابہ رضی آئے امام آل سنت اشائی امام آمد رضا خان فاضل بریلوی اپنی امت کے لیے سجدہ فرمائیں گے پھر کیا ہوگا پھر حضر جی حساب شروع پھر کیا ہوگا پھر حساب شروع پھر حساب کس طرح ہوگا ترازہ لگے گا ایک پلڑے میں نے ایک پلڑے میں نے کیا اللہ فرماتے فاما من ساکولت موازین جس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو گیا اس کی زندگی دل پسند ہو گیا جس کی نیکیاں لفرماتے پھر اس کے لیے پھڑتی ہوئی لفرماتے اس لیے پتھر جتنے بچے بیٹھے ہو جتنے بڑے بیٹھے ہوں سب سے گزارش ہے بڑا سستا ہے بڑا سستا سستا نماز پڑھو نماز پڑھو اتنے بچے بیٹھے ہوئے یہاں پتہ اپنے والدین کی خدمت کرو کڑا کڑا دس ہوا کڑا کڑا یہاں ہے سیاد خلا رہا ہے جڑا روزہ پر یمی کو انکوٹ کر سکتا ہے اللہ میں امسائیں ہلو نہیں کیا امی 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 جنہیں امی امی ਮਾਜ ਨੇ ਮਾਜ ਨੇ ਤੇਰੀਆਂ ਨਆਕੀਆਂ ਬਦਲੀਆਂ ਤੇਰੀ ਕਈ ਕਈ ਗੱਲਾਂ ਟੁੱਟੀਆਂ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਅੱਬੂ ਜੀ ਕਿਹੜੇ ਪੱਕੀ ਦੁਪਹਿਰ ਤੇ ਤੇਰੇ ਲਈ ਜਾ ਕੇ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦੇ ਜਮਾਉਣਾ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਦੇ ਪਿੰਨੂ ਆਜਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਅਪਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੈਮਰੇ ਵਾਲੇ ਜਰਾ ਉੱਠ ਕੇ ਵਾਹੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੱਜਮਾ ਔਰ ਇਕਲੇ ਵਿਚਾੜੀ ਹੋ ਜੀ ਜਰਾ ਦੱਸੋ ਜੀ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਤੇ ਪਿੰਨੂ ਅੱਜ ਐ ਜਰਾ ਕਰਾਓ ਜੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਹੈ ਟੈਕਾਓ ਸਾਰਾ ਮਜਮਾ ਕਰਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਅਮੀ ਤੇ ਅੱਪੂ ਨੂੰ ਘੁੱਟ ਕੇ ਸੰਭਾ ਦੇਖ ਪਤ ਕਰੋਤਾ ਜੀ ਦੋ ਹੋਏ ਤੀਸਰਾ ਲਿਖੋਤਾ ਚੌਥਾ ਪੰਜਵਾਂ ਲੋ ਐਨੇ ਵੱਡੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਪੰਜ ਬੰਦੇ ਲੱਗੇ ਜਿਹੜੇ ਰੋਜ਼ ਆਪਣੀ ਅਮੀ ਤੇ ਅੱਪੂ ਨੂੰ ਘੁੱਟ ਕੇ ਸੰਭਾਉਂਦੇ ਐਸਾ ਡੇ ਐਸਾਡੇ ਉਹ ਕੋ ਕੋ ਦਿਖਾਈ ਬਲੋਸ਼ਨ ਲੱਗਦਾ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਆਇਆ ਜੁਨੇ ਰੋਸ਼ਨ ਲਾਇਆ ਫੇਲ ਗਿਆ ਮੋਦਨ ਅੰਦਰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਪਣੇ ਹੂਦਿਆਤ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹੂਦਿਆਤ ਦੀ ਕਾਮ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਬੰਦੇ ਸਾਡੇ ਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਸਕੂਲ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਦੋ ਦਿਨੋਂ ਕਾਲੇ ਨਦੀ ਕਾਲਛੀ ਨਾ ਉੱਗੀ ਧੜੀ ਨਹੀਂ ਕੱਥੇ ਗਈ ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਯਾਰ ਤੇਰੀਆਂ ਦੀਕਾਂ ਵੜਾਦੇ ਆ ਬੜਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ ਨੇ ਤੇਰੀਆਂ ਦੀਕਾਂ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਮਸਜਿਦ ਤੇ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਮਸਜਿਦ ਤੇ ਬੈਠਾ ਮਦਦ ਕਰਨੀ ਆਪਣੇ ਫੀਰੀ ਆਦਿ ਬਾਕੀ ਸਭ ਪਲਾਸ ਫੜਦੇ ਸਨ ਆਪਣੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਪਲਾਸ ਫੜ ਫੜ ਕੇ ਲੀਕਾ ਕਸ ਗਈ ਮਦਦ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਪਣੇ ਕੋ ਦੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਵੇਖੀ ਵੇਖਿਆ ਤੇਰੀ ਨੀਂ ਨੀ ਮੈਂ ਉਂਗਲੀ ਲੀਕਾ ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਚੱਲ ਗਈ ਯਾਰ ਤੇਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕੰਬਣਾ ਦੇ ਬਣਾ ਦੇ ਮੇਰੀ ਕਸ ਗਈ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਪਈ ਹੋਗੀ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਮੋਬਾਈਲ ਚਾਹੀਦਾ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਚਾਹੀਦੀ ਲੇਕਿਨ ਕਿਆ ਸਹਰ ਕਦੀ ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਲਈ

اسلام اتنا غریب ہو گیا کتنے بڑے مجمع میں صرف پانچ بندے نکلے جو روزہ روز رات کو اپنی ابو کو دبا کر سکتے